अस्सलाम वालेकुम बेटा। जैसे कि आप जानते हो, कल हमने वो फेजेस ऑफ रशियन रिवॉल्यूशन स्टार्ट किया था। उसमें हमने लगभग एक फेज कंप्लीट किया है। तो आज हम दूसरा फेज, या जिसको हम अक्टूबर रिवॉल्यूशन कहते हैं, वो पढ़ना है। कल मैंने बताया था आपको कि अलेक्जेंडर केरेंस्की जो प्राइम मिनिस्टर बन गया, आज मैं उससे आगे स्टार्ट कर रहा हूं। जो अलेक्जेंडर केरेंस्की जो प्राइम मिनिस्टर बना, सब कुछ उसने अच्छा किया था, बहुत अच्छा काम किया था, लैंड रिफॉर्म्स लाए थे, बाकी सब कुछ किया था। सॉरी, बट he made two mistakes। काम करने के साथ साथ उसने क्या किया, उसने दो गलतियां की। वो दो गलतियां क्या थी? एक तो ये था, he did not hold elections। उसने इलेक्शंस नहीं करवाए, क्योंकि जो रशिया ने जुल्म का दौर देखा था, ऑटोक्रेसी देखी थी, मोनार्की देखी थी। तो अब पब्लिक चाहती थी कि पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हो, हमारी मर्जी के रहनुमा हो, जो हमारा मुल्क चलाए। जब उसने ये इलेक्शंस टोटल उसने नहीं माने, उसने इसका जब लोग डिमांड कर रहे थे, बाकी लीडर्स भी उससे डिमांड कर रहे थे, उसने ये रीज़न दिया कि जब तक न हालात ठीक हो जाए, जब तक न स्टेबिलिटी आ जाए, जब तक न वर्ल्ड वार फर्स्ट ख़त्म हो जाए, तब तक इलेक्शंस होल्ड नहीं हो पाएंगे। और दूसरी गलती थी, ही डिड नॉट विड्रा फ्रॉम वर्ल्ड वार फर्स्ट। दूसरी गलती उसने की, जो वर्ल्ड वार फर्स्ट था उससे वो विड्रा नहीं कर सका, जिसमें रशिया क्यों चाहता था कि लोग क्यों चाहते थे ये विड्रा करे? क्योंकि रशिया की पूरी इकोनॉमी खत्म हो चुकी थी, पूरे जो रिसोर्सेज थे खत्म हो चुके थे, लोग मर चुके थे, फौज मर चुका था और लोग तंग आ चुके थे। अब लोग चाहते थे कोई नॉर्मल सी हो, कोई डेवलपमेंट हो, उनके जख्मों पे कोई मरहम पट्टी हो। तो लोगों ने डिमांड की, लेकिन उसने ये डिमांड भी ठुकराई, और ये दूसरी गलती मानी जाती है इसकी। और ये बहुत जो मांग थी, अहम तरीन मांग थी लोगों की नहीं, बल्कि जो बाकी लीडर्स जितने भी थे रशिया में, वो सब चाहते थे कि जो रशिया वर्ल्ड वार फर्स्ट से बाहर निकलना चाहिए, रशिया को वर्ल्ड वार से बाहर निकलना चाहिए। बहरहाल अब हम आज फेज 2 स्टार्ट करते हैं। फेज 2 में क्या होता है, बोल्शेविक का एक लीडर होता है, और जो आपको पहले मैंने बताया, बोल्शेविक दो ग्रुप थे, ये दो ग्रुप थे, बोल्शेविक एंड मेंशेविक्स। जो बोल्शेविक्स थे उनका लीडर था लियोन ट्रोट्स्की। उसने भी हुकूमत से, जब हुकूमत किनकी थी उस वक्त, मेंशेविक्स की जो हुकूमत थी, उनसे डिमांड किया कि आप रिफॉर्म्स कीजिए, लैंड रिफॉर्म्स लाइए। और एक बात और उसने एक डिमांड रखी इस गवर्नमेंट के सामने कि जो वर्ल्ड वार फर्स्ट है इसे विड्रा कीजिए, क्योंकि हम लुट चुके हैं, हम बिक चुके हैं, हमारा कर्जा बहुत चढ़ा है और लोग रोटी के लिए मर रहे हैं, प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, लोगों को खाने पीने के लिए चीज़ें नहीं मिल रही, और तो और क्या, यहाँ बेरोज़गारी भी बढ़ चुकी है। इन चीज़ों को मद्देनजर रख के जो बोल्शेविक्स थे, इन्होंने ये डिमांडें की थी हुकूमत से, लेकिन हुकूमत ने इन चीज़ों को ना मानते हुए, इनको ठुकराते हुए, उन्होंने इसकी जो डिमांडें थी, जो यहाँ इस पार्टी की जो डिमांडें थी, जो मांगे थी, इनको बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया। दोनों में से किसी को भी एक्सेप्ट नहीं किया, बल्कि बदले में क्या किया हुकूमत ने, जो बोल्शेविक्स थे, इस पार्टी पे कंप्लीट बैन लगा दी, और इसके जो लीडर्स थे उनको जेल भर दिया गया। बोल्शेविक्स
کے بین لگنے کے بعد ہی لگ بھگ 5 یا 6 مہینوں کے بعد کیا ہوتا ہے، جو رشین آرمی ہے، جو رشیا کی اپنی آرمی ہوتی ہے، یہ حکومت کا تختہ پلٹ دینا چاہتے تھے، یعنی حکومت پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے. تو یہ بات پرائم منسٹر کیرنسکی کو پتہ چلتی ہے. کیرنسکی جو کیرنسکی تھا اس کے پاس یہ طاقت ہی نہیں تھا کہ وہ ان کو روک سکے. وجہ کیا تھی؟ کیونکہ اس کو اپنی آرمی تھی ہی نہیں، اور اس نے اب اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ سوچتا رہا کہ میں کیا کروں. اس کے ذہن میں ایک بات آ گئی کہ کیوں نہ میں آج بالشویکس سے مدد مانگوں. لیکن بالشویکس کے ساتھ اس نے کیا سلوک کیا تھا؟ پہلے ان کو بین کیا تھا، ان کے لیڈرز جو تھے ان کو جیل بھر دیا تھا. لیکن ان سارے چیزوں کو بھول کے اس نے اب مدد مانگی ان سے. وہ کیا مدد کر سکتے؟ یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے کہ وہ پوری پارٹی بین تھی، جو بھی لیڈر تھے وہ جیل میں تھے، تو وہ کیسے مدد کر سکے؟ ہاں، ان کے پاس ایک چیز تھی، ان کے پاس ایک قسم کا فوج تھا جن کو ریڈ گارڈز بولتے تھے. یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس ہتھیار بھی تھے اور ہتھیار چلانے کی ٹریننگ بھی تھی. اور ریڈ گارڈز یہ کن کے پاس تھے؟ بالشویکس. اور بالشویکس نے جب اس نے مدد مانگی بالشویکس سے، تو بالشویکس نے مدد دینے کے لیے بالکل تیار ہو گئے، اور انہوں نے کیرنسکی کو مدد دے دی. اور جو ریڈ گارڈز تھے انہوں نے آرمی کو ڈیفیٹ کیا، آرمی کو ہرایا، اور آرمی کو تختے پہ قبضہ کرنے سے باز رکھا. مگر جب آرمی کو انہوں نے ہرایا تو یہ پھر جو ریڈ گارڈز تھے یہ پھر اپنے مقام پہ یا کہیں اور نہیں چلے گئے، بلکہ یہ وہاں ہی رہ گئے پیٹروگراڈ میں. اور اسی اسنا میں کیا ہوتا ہے، لینن جو کہ جب بالشویکس پارٹی پہ بین لگتی ہے تو وہ رشیا چھوڑ کے چلا جاتا تھا. اس وقت وہ چھوڑ کے چلا گیا تھا. تو اب جب یہ ریڈ گارڈز نے اب پیٹروگراڈ میں یہ ایک قسم کا قبضہ کر لیا، تو لینن واپس آ رہا ہے وہاں سے لینن، اور اس نے اپنی اور اس کی مشہور سپیچیں ہیں بہت زیادہ، جن کو لوگ دور دور سے سننے کے لیے آتے تھے ان کے جلسوں میں. تو اس نے شروع کر دیا اپنے اس پروگرام کو، اپنے اس سپیچز کے پروگرام کو اس نے آگے بڑھانے کی کوشش کی. اس نے لوگوں کے دل جیتنا شروع کر دیا. ایک اور طبقہ تھا سیویٹس بولتے ہیں ورکرز کونسل کو. یہ ایک بہت بڑا طبقہ تھا، لیکن جتنے بھی یہ کنٹری میں تھے یہ سب بالشویکس کے کنٹرول میں تھے، یعنی کہ یہ بالشویک کو مانتے تھے. اور اسی اسنا میں کیا ہوا، سیویٹس کی مدد سے بالشوکس نے سیویٹس کو استعمال کیا، اور انہوں نے ان کو بولا کہ آپ کیرنسکی پرائم منسٹر کو کمپل کیجئے، مجبور کیجئے کہ اس کو بولے حکومت چھوڑ دے. اور انہوں نے سیم یہی کیا، حکومت چھوڑنے پر اسے مجبور کیا. اور جب اس نے حکومت چھوڑنے سے انکار کیا یا حکومت نہیں چھوڑی تو کیا ہوا، ان اکتوبر، اب ہمارا مین مقصد ان اکتوبر 24 اور 25 کو، اکتوبر 24 اور 25 کو کیا ہوتا ہے، لینن جو ہے وہ آرڈر کرتا ہے ریڈ گارڈ سے. ریڈ گارڈ انہی کی آرمی تھی، بالشوکس کا فوج تھا، بالشوکس کی ٹرین آرمی تھی. تو انہوں نے اس کو آرڈر کیا کہ آپ کیا کرو گے، آپ رات کے وقت جا کے رشیا میں یا پیٹروگراڈ میں جتنی بھی گورنمنٹ بلڈنگیں ہیں، جتنے بھی گورنمنٹ ادارے ہیں، ان سب پہ قبضہ کیا جائے. یہ آرڈر کون دیتا ہے؟ لینن دیتا ہے آرڈر ریڈ گارڈز کو کہ آپ پورے رشیا کی جتنے بھی گورنمنٹ ادارے ہیں ان پہ قبضہ کیا جائے. اور جو
یہ ریڈ گارڈز ہیں وہ ریسپونڈ کرتے ہیں اور بالکل اس کے آرڈر کو مانتے ہوئے یہ وہی کام کرتے ہیں. راتوں رات یہ تمام سکولز، کالجز، ہسپتالز، گورنمنٹ آفسز، پوسٹ آفسز، سب کچھ اس پہ قبضہ کر لیتے ہیں اور رات میں ہی یہ پورا قبضہ کر لیتے ہیں. ایک رات اور ایک دن میں قبضہ کر لیتے ہیں. اور اس مین خاصیت کیا ہے اس ریولیوشن کی؟ اس میں کوئی بھی کسی کی بھی جان نہیں جاتی ہے، کوئی بھی گولی نہیں چلتی ہے. تو اس لیے اس کا دوسرا نام بھی دیا، اس کا دوسرا نام ہے بلڈ لیس ریولیوشن. کیا کہتے ہیں اس کو؟ بلڈ لیس. بلڈ لیس ریولیوشن اور اکتوبر، بلڈ لیس اور اکتوبر اور ریولیوشن، یہ ہمارا ریولیوشن کا جو اکتوبر ریولیوشن ہے یہ اس طرح سے کمپلیٹ ہوتا ہے. تو ہمارا اگلا ٹاپک ہوگا رشین سول وار. نیکسٹ ٹاپک ہمارا ہے، تو یہ انشاءاللہ ہم کل کے لیکچر میں ایکسپلین کریں گے اور آپ کو سمجھائیں گے. خدا حافظ.